सलाम मेरे अजीज़ लिसनर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप सबके लिए अना इलियास का एक शॉर्ट बट बहुत इंटरेस्टिंग नावल लाई हूँ जिसका नाम है मोहब्बत के रंग। सो लेट्स स्टार्ट। क्या मुसीबत है, ये बारिश भी इसी वक्त होनी थी। और वैसे तो लाहौर की बारिश कितनी जल्दी ख़त्म होती है, लेकिन लगता है आज बादल ने सारे कतरे ख़त्म करके ही घर जाना है। अदीना की झुंझुलाहट भरी आवाज़ आई। रोहा और अदीना अपनी एक फ्रेंड की शादी से वापसी पर रिक्शा पर बैठी घर जा रही थीं कि रिक्शा आधे रास्ते में ही किसी खराबी के बाइस बंद हो गया। ऊपर से ऐसी तूफानी बारिश शुरू हुई कि अल-अमा। अब रात के फैलते साए देखकर दोनों की परेशानी उरूज पर थी। और अगर बारिश होनी ही थी तो क्या ये ज़रूरी था कि हमारा ही रिक्शा ख़राब होता? सब आपकी वजह से हुआ है। कितना मना किया था अम्मी ने कि मत जाओ। आपके बिना तो जैसे उसकी शादी नहीं होनी थी ना। रोहा को रह रह कर अपने कल होने वाले पेपर की टेंशन सता रही थी, जिसकी तैयारी उसने अभी शुरू करनी थी। अब तुम शुरू हो जाओ। भाई साहब, क्या आज की सदी में ये रिक्शा ठीक हो जाएगा? रोहा को झाड़ पिलाकर बाकी गुस्सा उसने रिक्शे वाले पर उतारा। बाजी, आप अपना कोई और इंतज़ाम कर ले, मेरा रिक्शा किसी मैकेनिक को दिखाए बगैर ठीक नहीं होगा। खाली रिक्शे को तो मैं घसीट लूंगा, आपको इस तूफान में कहाँ लेते फिरूंगा। रिक्शे वाले की बात पर उसका दिमाग घुमा दिया। इस मौसम में हम कोई और इंतजाम कहाँ से करेंगे? अंधे हो क्या? तो मैं क्या करूं बाजी? रिक्शे वाले ने बेचारगी से कहा। रोहा अदीना को खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। अदीना जानती थी, इसीलिए उसने रोहा की जानिब देखने से गुरेज किया। जल्दी से इलाके का जायजा लिया। डिफेंस का कोई ब्लॉक था। यकदम उसे याद आया कि इसी रोड पर उसके बॉस का घर है। जल्दी से उसने मोबाइल बैग से निकालकर कोई नंबर मिलाया। हेलो हिना यार, जल्दी से सर शहीद के घर का एड्रेस बताओ। ओके थैंक्स, हाँ मैं तुम्हें सुबह बताती हूँ। उसने जल्दी से दिमाग में मतलूबा एड्रेस दोहराया और दाएं जानिब कोठी को गौर से देखा तो उसे लगा कि उसकी मतलूबा जगह यही है। भाई बस एक काम करें, मैं आपको एक एड्रेस लिख कर देती हूँ, चेक करके आएँ। ये सामने वाले घर का एड्रेस यही है। अदीना ने जल्दी से एक सफ़े पर एड्रेस लिखा। वो रिक्शे वाला दाएं जानिब बने घर की नंबर प्लेट पढ़ने के लिए आगे बढ़ गया। क्या करने लगी हैं आप? रोहा ने किसी कदर हैरानगी से अपनी डेयरिंग बहन को देखा, जो किसी भी वक्त कुछ भी कर देती थी। चुप करो तुम, अदीना ने उसे खामोश करवाया। जी बाजी, यही है। रिक्शे वाला बारिश में भीगता वापस आते हुए बोला। बस भाई, हम अब थोड़ी देर तक तुम्हारा रिक्शा छोड़ देंगे, अदीना ने जोश से कोई नंबर डायल करते हुए कहा। दूसरी ही बेल पर कॉल उठा ली गई। हेलो, हाउ आर यू अदीना? शहीर की गंभीर आवाज़ सुनाई दी। आई एम गुड सर, आप इस वक्त घर पर हैं? जी, खैरियत? शहीर ने हैरान होते हुए पूछा। सर, हम आपके घर के बाहर हैं, अगर आप हमें अंदर आने दें तो बाकी की डिटेल फिर बताती हूँ। व्हाट? ओके, आई एम कमिंग। वो हैरान होता छतरी लेता बाहर को भागा, क्योंकि गेट काफ़ी फासले पर था और वहाँ तक पहुँचते वो भीग सकता था। चौकीदार को दरवाज़ा खोलने को कहा। तुमने अगर जाने से इनकार किया तो मैं तुम्हें यहीं छोड़ जाऊंगी। वो जो अदीना को कुछ कहना ही चाहती थी, उसके तेवर देखकर खामोशी से रिक्शे से उतरी। फिर भागते हुए वो शहीद के दरवाजे तक आईं, जहां वो गेट खोले पहले से उनका मुंतजिर था। दूसरी छतरी अदीना को पकड़ाई, उनको लिए सीधा डाइनिंग रूम की जानिब आया। हाँ जी, अब बताएं, ये एडवेंचर किस खुशी में था? शहीद ने उनको बैठने का इशारा किया। रोहा तो उसका डाइनिंग रूम देखकर दंग रह गई, जहाँ की एक एक चीज़ लाखों की मालूम होती थी। अदीना के लिए ये सब नया नहीं था, क्योंकि वो यहाँ पहले भी आ चुकी थी। एक्चुअली सर, इसी ब्लॉक में मेरी एक फ्रेंड की शादी थी। वापसी पे रिक्शा आपके घर के बाहर ख़राब हो गया। अब इतनी बारिश में दूसरी सवारी कैसे मिलती, सो मैंने सोचा कुछ देर आपके यहाँ बैठ जाएं। रुकती हैं तो कुछ और तरीका देखते हैं, अदीना ने तफसील बताई। और इस दौरान उसकी नज़र रोहा को बार बार देख रही थी, जिसके लिए शहीर के अलावा हर चीज़ तवज्जो तलब थी। बहुत अच्छा किया आपने। बाय द वे, इनकी तारीफ़। शहीद ने रोहा की जानिब इशारा किया। ओह सॉरी, मैं इंट्रोडक्शन करवाना भूल गई। मीट माई यंगर सिस्टर रोहा। अब शहीद ने अपनी आंखों का फोकस बाकायदा उसकी जानिब किया।
नाइस टू मीट यू। कौन से ग्रेड में हैं आप? शहीद ने शरारत से उससे पूछा, जो वाकई अपनी उम्र से बहुत छोटी नजर आती थी। वो जो शहीद की शरारत समझकर पेचो थाप खा रही थी, अदीना के कहकहे पर उसे घूरने लग गई। हा नहीं सर, शी इज़ अ यूनिवर्सिटी गर्ल। रियली? साफ लग रहा था कि शहीद मस्नूई हैरत का मुजाहरा कर रहा है। अपनी छा जाने वाली पर्सनालिटी के साथ, जिसमें 6 फुट से निकलता कद, काली गहरी चमकदार आंखें, खड़ी नाक और हल्की सी शेप, सब उसकी पर्सनालिटी को कॉम्प्लीमेंट करते थे। आप लोग बैठे, मैं अपनी मदर को लेकर आता हूँ। क्या लेंगे आप लोग इस वक्त? जूस, चाय, किसी भी तकल्लुफ़ के बगैर बताइएगा। शहीद ने उठते ही पूछा। सर बस चाय पिलवा दें, कोई और तकल्लुफ़ मत कीजिएगा प्लीज़। अदीना ने सहूलत से सिर्फ चाय का कहा। शहीद अंदर की जानिब बढ़ गया। ये सच में इतने ही काइंड हैं या आपके लिए कोई स्पेशल ऑफ़र है? रोहा ने मशकूक नज़रों से अदीना को देखते हुए पूछा। शट अप डफर, सर सबके साथ इतने ही नाइस हैं, और वैसे भी हम यूनिवर्सिटी फेलो रह चुके हैं, सो इस वजह से भी मेरी फ्रैंकनेस है। इतनी देर में वो अपनी मामा को ले आया, उन दोनों का तारुफ करवाया। वो तो रोहा को देखकर निसार हो गईं। शफाफ गंदमी रंगत, पतले से होंठ और सबसे नुमाया उसके ऊपर को मुड़ी घनी पलकें थीं, जो उसकी मासूमियत में इजाफा करती थीं। कुछ देर बैठकर बातें करके जब वो उठी तो बारिश थम चुकी थी। शहीद ने अपनी कार पे उन्हें ड्रॉप किया, मगर सारे रास्ते बैक मिरर से शहीद की नज़रों ने जितना उसे डिस्टर्ब किया, उसने उतरते हुए उसे छिछोरा का लक़ब दिया। अदीना, रोहा और बिस्मा 3 बहनें थीं। उनके वालिद एक रिटायर्ड सरकारी मुलाजिम थे और अब दिल के मरीज़ होने की वजह से कोई काम नहीं करते थे। अच्छे वक्तों में अपना घर बना लिया, पेंशन और एक दुकान पर गुजर बसर था। बेटियां सब स्कॉलरशिप पे पढ़ रही थीं। सबसे बड़ी बिस्मा ने MA इकनॉमिक्स किया और साथ ही उसकी शादी इब्रार साहब के दोस्त के बेटे से हो गई। अच्छे खाते पीते लोग थे। दूसरे नंबर पे अदीना थी, जो MBA के बाद जॉब कर रही थी। उसका निकाह खाला के बेटे से हुआ था, जो ऑस्ट्रेलिया रहता था। अदीना का वीज़ा नहीं लग रहा था, सो अदीना ने जॉब शुरू कर दी। सबसे छोटी रोहा IR में मास्टर्स कर रही थी। अभी उसका फर्स्ट सेमेस्टर चल रहा था। शहीद अपने वालिदैन आसिया और रज़ाक साहब का इकलौता बेटा था। एक बहन थी ज़ुनैरा, जो अपने शौहर वली और 2 बच्चों के साथ मुल्क से बाहर जर्मनी में। शहीद MBA के बाद अपनी गारमेंट्स फैक्ट्री खोलता है, जिसमें वो ज़्यादातर अपनी यूनी के टॉप स्टूडेंट्स को चांस देता है, जिनमें अदीना भी थी। शहर के मिल ऑनर्स में उनका शुमार होता था। नेक्स्ट सीन। रोहा यार, ये डाइजेस्ट छोड़ो और मेरे साथ किचन में आओ, शहीद की मम्मी आई हैं। अदीना तेज़ी से कमरे में दाखिल होते हुए बोली। क्या? वो क्या करने आई हैं? रोहा हैरत से चिल्लाई। बेवकूफ़, आहिस्ता बोलो, हमारा घर इतना बड़ा नहीं कि एक कमरे की आवाज़ दूसरी तरफ ना जाए। अदीना ने दांत पीसते हुए उसे डांटा। मैं ये मान नहीं सकती कि आपको पता नहीं है, सीधी तरह बताएं, नहीं तो मैं आपके साथ किचन में नहीं जाऊंगी। अदीना ने उसे उसकी धमकी पर खा जाने वाली नज़रों से देखा। अम्मा न बनो, सीधी तरह चलो। बता रही हैं या? रोहा ने उसे जिच किया। तुम्हारा रिश्ता लाई है शहीद के लिए। क्या? रोहा की चीख का गला बर वक्त अदीना ने उसके मुंह पर हाथ रखकर दबाया। क्या हो गया है, तुम्हें मरवाओगी क्या? वैसे ये खुशी की चीख थी या सदमे की? अदीना ने उसके मुंह से हाथ हटाते हुए कहा। ऑफ कोर्स सदमे से। उस छिछोरे की इतनी हिम्मत! रोहा का तो बस नहीं चल रहा था कि शहीद का दिमाग दुरुस्त कर आए। व्हाट नॉनसेंस रोहा, दुनिया मरती है उन पर, इतने डिसेंट हैं वो। अदीना ने किसी कदर बुरा मानते हुए कहा। रोहा ने बुरा मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा, अभी तो मेरे साथ चलो या अम्मी को बुलाऊं? अदीना ने उसे फिर डांटते हुए कहा। जैसे ही वो चाय के लवासमात से भरी ट्रॉली लेकर डाइनिंग रूम में एंटर हुई, शहीद की मम्मी और डैडी ने खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। वो चाय की ट्रे टेबल पर रखकर उनकी मोहब्बत पे शर्मिंदा होकर उनसे मिलने को खुद आगे बढ़ी। शहीद की मम्मी ने बैठते हुए उसे अपने पास ही बिठा लिया। चाय खुशगवार माहौल में पी गई। वापस जाने से पहले शहीद की मम्मी ने उसके हाथ पे हजार के कितने ही नोट रखे। अरे बहन जी, अभी ये मत करें, हमें सोचने का तो मौका दीजिए। दामादों से बात करके हम जल्द ही आपको जवाब देंगे।
روحا کی امی نے روحا سے پیسے لے کر واپس پکڑاتے ہوئے کہا، ارے نہیں نہیں بہن، یہ تو بس ہم ویسے ہی اپنی بیٹی کو دے رہے ہیں، آپ اطمینان سے سوچیں۔ لیکن جواب ہمیں ہاں میں ملے۔ شہیر کی ممی نے روحا کو ساتھ لپٹاتے ہوئے کہا، انشاءاللہ۔ سب کے منہ سے بے اختیار ایک ہی لفظ نکلا۔ اگلے کچھ دن روحا کی زندگی کے سب سے مشکل دن تھے، کیونکہ اگلے دن ہی اس کے ابو امی شہیر سے مل آئے۔ اسی رات دامادوں کو تفصیل بتائی۔ موسیٰ جس کے ساتھ ادینہ کا نکاح ہوا تھا، وہ ادینہ کے توسط سے شہیر کو بہت اچھے سے جانتا تھا، سو اس نے تو فوراً رضامندی دے دی، جبکہ بسمہ اور اس کا شوہر رمیز جو کہ کراچی رہتے تھے، ایک دو دن میں ہی لاہور آ گئے، شہیر سے مل کر اطمینان کیا اور ان لوگوں کو ہاں میں جواب دے دیا۔ اس تمام وقت میں روحا خاموش تماشائی تھی، آخر بسمہ کے آگے پھٹ پڑی جب وہ اسے شہیر کے حوالے سے چھیڑ رہی تھی۔ ادینہ بھی پاس بیڈ پر بیٹھی لیپ ٹاپ پہ آفس کا کام کر رہی تھی۔ بس کریں آپ سب، تنگ آ گئی ہوں میں، گھر میں یہ سب باتیں سن سن کر، نہیں کرنی مجھے کسی کے ساتھ شادی۔ غصے میں بسمہ کو ٹوکتی وہ ہاتھوں پر چہرہ چکا کر رو پڑی۔ بسمہ تو اس کے ری ایکشن پر شاکڈ رہ گئی، جبکہ ادینہ کی حالت میں رتی برابر فرق نہیں آیا۔ کیا کہہ رہی ہیں یہ؟ بسمہ کے منہ سے بمشکل یہ الفاظ نکلے۔ اس نے ادینہ کی طرف رخ موڑ کر پوچھا۔ روحا سے وہ بہت پیار کرتی تھی، شادی سے پہلے ماں کی طرح اس کا خیال رکھتی تھی۔ بے اختیار اس کو اپنے ساتھ لپٹایا۔ بکواس کر رہی ہیں، اس کو کرنے دیں۔ آپ ہوتی کون ہیں میری زندگی کا فیصلہ کرنے والی؟ روحا چلا کر بولی۔ اس کی اونچی آواز سن کر صفیہ بیگم گھبرا کر اندر آئیں۔ کیا ہوا ہے؟ انہوں نے گھبرا کر پوچھا۔ پوچھیں ان سے کیوں میری زندگی کا فیصلہ یہ کر رہی ہیں؟ یہ کوئی سبجیکٹ سلیکشن یا یونیورسٹی میں ایڈمیشن کا معاملہ نہیں ہے جو میں ان پر ڈیپینڈ کروں گی، میری زندگی کا معاملہ ہے یہ۔ ادینہ کی جانب غصے سے دیکھتی آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، ادینہ تم نے تو کہا تھا کہ روحا راضی ہے۔ بسمہ نے حیرت سے ادینہ کی جانب دیکھا جو غصے سے لیپ ٹاپ بند کر رہی تھی۔ ادینہ؟ صفیہ نے بھی بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا ادینہ؟ یہ کوئی بھی بے تکا فیصلہ کرے گی تو کیا ہم مان لیں گے؟ ہاں اس نے انکار کیا تھا، اور جس بات پر کیا تھا وہ بات بتاؤں تو آپ ایک لگائیں گی اس کو۔ ادینہ نے ماں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے بسمہ کو بارش والے دن کی بات من و ان سنائی، اور یہ بھی کہ واپسی پر روحا کو بار بار دیکھنے کی وجہ سے روحا نے اس کا نام چھچھوڑا رکھا۔ روحا کو امید نہیں تھی کہ وہ ماں کے سامنے یہ سب کہہ دے گی۔ وہ دونوں مسکرانے لگیں۔ اس کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر وہ غلط بندہ ہوتا تو رشتہ کیوں بھیجتا۔ اتنی چاہت سے اس ڈفر کا ذکر کرتے ہوئے اس نے آنٹی کو گھر بھیجنے کی پرمیشن لی تھی۔ اتنا اچھا لڑکا ہے، کس بات پہ ہم اسے ریجیکٹ کریں؟ ادینہ نے اچھی خاصی اسے جھاڑ پلائی۔ بس مجھے نہیں کرنی شادی وادی۔ دیکھو روحا، تم نے مجھے کبھی نہیں ستایا، اب کیوں فضول باتیں کر رہی ہو؟ میں تمہاری بے مقصد باتوں میں اتنا اچھا رشتہ نہیں گنوا سکتی، بسمہ تم ہی اسے سمجھاؤ۔ صفیہ بیگم اس کے عذر کو خاطر میں لائے بغیر باہر چلی گئیں۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ اتنا اچھا لڑکا ہے، سب کچھ ہے اس کے پاس، تمہیں چاہت سے اپنا رہا ہے۔ بسمہ نے اس کے گود میں رکھے ہاتھوں میں ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، میں اس سب کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ویسے بھی فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن۔ بالکل غلط روحا، اس ریلیشن میں آپ ساتھ رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے کو سمجھ ہی نہیں پاتے۔ فرسٹ امپریشن کا ریزن تو بالکل بھی ویلڈ نہیں ہے۔ بسمہ نے اسے رسانیت سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اوئے ہوئے، فرسٹ امپریشن، ایک دو ملاقاتیں کروا دوں؟ ادینہ نے شرارت سے کہا۔ جی نہیں، آپ تو رہنے ہی دیں۔ روحا نے غصے سے اسے دیکھا۔ دیکھو میری جان، امی ابو ہم سب اس رشتے پر خوش ہیں۔ کیا ہم سب کا لائف ایکسپیرینس تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا؟ میں نے یہ تو نہیں کہا، روحا نے جلدی سے کہا۔ تو پھر ہم پر بھروسہ رکھو، انشاءاللہ وہ بہت اچھا ثابت ہوگا تمہارے لیے۔ بسمہ نے اسے خود سے لگاتے تسلی دی۔ اگر تمہیں لو ایٹ فرسٹ سائٹ پر یقین نہیں آ رہا تو میں شہیر کو کہتی ہوں تمہیں تفصیلی کال کرے اور اپنے دل کا حال سنائے۔ ادینہ اب بھی شرارت سے باز نہیں آئی۔ خبردار جو آپ نے انہیں میرا نمبر دیا۔ انہیں؟ بس کرو، مت تنگ کرو، بسمہ نے مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے ڈانٹا۔ نیکسٹ سین۔ کیا؟ سچ میں اپیا یہ رشتہ میرا ہارٹ فیل کروائے گا۔
روحا رونے والی ہو گئی نکاح کی خبر سن کر۔ رشتہ طے ہوتے ہی مہینے بعد منگنی کی ڈیٹ فکس ہو گئی اور اب منگنی سے ایک ہفتہ پہلے شہیر کے گھر والوں کی طرف سے نکاح کی ڈیمانڈ آ گئی۔ ایسے نہیں کہتے، دیکھو جانی، ان کی ریزن بھی تو جینون ہے۔ اب اس کی بہن کم از کم 2-3 سال تک دوبارہ پاکستان نہیں آ سکتی، تو نکاح کا ایونٹ ہی تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اگر وہ اس منگنی کو نکاح میں بدل دیتے ہیں تو ہمیں اعتراض نہیں کرنا چاہیے۔ بسمہ جو اس کی منگنی کے لیے آئی تھی اسے سمجھاتے ہوئے بولی، ابھی وہ نکاح کا کہہ رہے ہیں، پھر اسی دن رخصتی کا بھی کہہ دیں گے۔ آپ سب تو ویسے بھی مجھے نکالنے کو تیار بیٹھے ہیں۔ اپنے دل کی بھڑاس نکالتے آخر وہ گھٹنوں میں سر دیے رو پڑی۔ وہ سب بازار سے آ کر ابھی لاؤنج میں بیٹھی ہی تھیں کہ شہیر کے گھر سے نکاح کرنے کا فون آ گیا۔ اگر تمہاری یہی خواہش ہے تو میں شہیر کو کہتی ہوں کہ رخصتی بھی کروا لو۔ ادینہ کے شرارتی انداز پہ روحا کو گویا مرچیں لگ گئیں۔ ان کو چپ کروا لیں آپ، بسمہ کو کہتے اس نے ادینہ کی جانب اشارہ کیا۔ کچھ نہیں ہوتا یار، چیئر اپ، اس نے ادینہ کو گھورتے ہوئے روحا کو پیار سے اپنے ساتھ لگایا۔ نیکسٹ سین۔ کب اس نے ایجاب کو قبول کیا وہ نہیں جانتی تھی، بس اسے یہی ڈر لگا ہوا تھا کہ کہیں رخصتی کا آرڈر نہ آ جائے۔ نکاح کی تقریب شہیر کی فیملی نے دیوان خاص میں ارینج کی ہوئی تھی۔ اس کا ماننا یہ تھا کہ لڑکی کے گھر والوں پہ کوئی بوجھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ کچھ پس و پیشت کے بعد روحا کے پیرنٹس مان گئے۔ نکاح کے بعد جب روحا کو شہیر کے ساتھ بٹھانے کے لیے لایا گیا تو روحا کے چہرے پر الگ سے ریڈ کلر کے دوپٹے کا گھونگھٹ گرایا گیا تھا۔ روحا کا ڈریس آف وائٹ راجستانی فراک اور ریڈ چوڑی دار پاجامہ تھا، جبکہ دوپٹہ بھی آف وائٹ تھا۔ شرٹ اور دوپٹے پر ریڈ کام ہوا تھا۔ شہیر آف وائٹ شلوار قمیض پر آف وائٹ باسکٹ پہنے ہوئے بے حد ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ جیسے جیسے روحا بہنوں کا ہاتھ تھامے آگے بڑھ رہی تھی، شہیر کے دل کی دھڑکن بھی بڑھا رہی تھی، اور بیک گراؤنڈ پہ مومنہ مستحسن اور دانیال ظفر کی آواز، میں یہاں ہوں منتظر، تم وہاں ہو بے خبر، اور ہلکے ہلکے سے من چاہے، مانگا جس کو وہ مل جائے، یہ رات تھم جائے 100 سال کو، اور ایک ہو جائیں ہم تم، ماحول کو میسمرائز کر رہی تھی۔ شہیر اپنی جگہ سے کھڑا ہو چکا تھا۔ جو ہی وہ سٹیج کے قریب آئی، شہیر نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما اور اسے سٹیج کے اوپر آنے میں مدد دی۔ شہیر گھونگھٹ تو اٹھائیں۔ شہیر ادینہ کی آواز پر اس کے سامنے مسکراتا ہوا کھڑا ہوا، اور جیسے ہی گھونگھٹ اٹھایا، سب کی تالیوں کے بیچ ساتھ ہی سٹیج پر ترتیب سے چاروں جانب ویڈنگ فاؤنٹینز چل پڑے۔ روحا کو دیکھ کر شہیر بس اتنا ہی کہہ پایا، سٹننگ بیوٹی۔ دونوں ساتھ ساتھ بیٹھے بے حد خوبصورت لگ رہے تھے۔ ماشاءاللہ، میری بھابھی تو بہت ہی پیاری ہے۔ اب سمجھ آیا یہ گلیشیئر پگھل کیسے گیا۔ زنیرہ نے سٹیج پر آتے ہوئے روحا اور شہیر دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا۔ بڑھ کر روحا کی پیشانی چوم لی۔ شہیر نے محبت پاش نظروں سے روحا کو دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کی بندیا ٹھیک کی جو روحا کے پیار کرنے سے اپنی جگہ سے ہٹ گئی تھی۔ شہیر کے ہاتھوں کے لمس سے روحا اندر تک کانپ گئی۔ سب نے ہوٹنگ کی۔ شہیر جتنے آپ فاسٹ جا رہے ہیں، ہمیں ڈر ہے کہیں رخصتی بھی آج ہی نہ کروا لیں۔ ادینہ نے روحا کے دل کا سوال کیا۔ ہو بھی سکتا ہے، آپ کی بہن کے تیور میری نیت خراب کر رہے ہیں۔ شہیر کی مسکراتی آواز میں دیے جانے والے جواب نے روحا کے اوسان قطع کر دیے۔ اس نے بے یقین نظروں سے شہیر کی طرف دیکھا، جس کی مسکراتی آنکھوں میں شرارت تھی۔ روحا نے واپس نظریں جھکا لیں، مگر دماغ رخصتی والی بات پر اٹک گیا۔ جیسے ہی سب خانے کی طرف متوجہ ہوئے، اس نے آہستگی سے روحا کا ہاتھ تھاما اور اپنی واسکٹ کی جیب میں سے نہایت خوبصورت انگوٹھی اس کے دائیں ہاتھ کی تیسری انگلی میں پہنائی۔ روحا تو جی جان سے کانپ گئی۔ ڈونٹ یو وری روحا، وہ صرف ایک مذاق تھا، میں ایسا کچھ نہیں کرنے والا، شہیر نے اس کی خوبصورت جھکی نظروں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ اس کی آنکھوں میں موجود خوف دیکھ چکا تھا۔ روحا نے بے اختیار اس کی جانب دیکھا۔ ٹرسٹ می، شہیر نے اس کا ہاتھ دبا کر یقین دلایا۔ تھینکس، روحا نے بمشکل کہا۔ فنکشن ختم ہوا تو شہیر نے روحا کو اس کے گھر چھوڑنے کا کہا۔
ان میں رشتہ بھی ایسا مضبوط تھا کہ کسی کو اعتراض نہ ہوا۔ سب نے ان کے گاڑی میں بیٹھتے ہی ہوٹنگ کی۔ شہیر مسکراتا ہوا گاڑی بڑھا کر لے گیا۔ روحا، مجھے ادینہ نے آپ کے فون اینڈ میسیجز پر کانٹیکٹ نہ کرنے کے کنسرنز کا بتایا ہے۔ آئی لائک یور اپروچ۔ شہید نے گفتگو کا آغاز کیا، لیکن دوسری جانب خاموشی تھی۔ آپ کو ہاکی پسند ہے یا کرکٹ؟ جی؟ شہید کے اتنے غیر متوقع سوال پر اس نے حیران ہو کر کہا، شکر آپ کچھ بولیں تو صحیح۔ ویسے اگر میں یہاں سے آپ کو لے کر غائب ہو جاؤں تو؟ شہیر کی بات پر تو روحا کا سانس خشک ہو گیا۔ اس نے خوف سے پھٹی آنکھوں سے شہیر کو دیکھا۔ کڈنگ یار، سیریسلی روحا؟ روحا کی آنکھوں میں آنسو سمٹتے دیکھ کر شہیر کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ روحا چہرہ ہاتھوں میں لیے سسک پڑی۔ شہید نے سڑک کے سائڈ پر گاڑی روکی۔ روحا، ہنی پلیز سوری، جسٹ کڈنگ ڈیئر۔ آپ کی اسٹڈیز کمپلیٹ ہونے تک ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ ریئلی سوری، آئی ڈونٹ مین ٹو ہرٹ یو۔ شہید نے اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹاتے ہوئے کہا۔ اس کے آنسو صاف کیے اور پھر بے اختیار اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے جذبات پر کنٹرول کیا اور سیدھا ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ چھوڑ دیے۔ شہید کی اس حرکت پر پہلی بار روحا کا دل اس کی جانب کھینچا۔ ایکسٹریملی سوری۔ شہید نے کار سٹارٹ کی۔ اٹس اوکے، روحا نے اپنا سانس بحال کرتے ہوئے کہا۔ شہید نے بمشکل اس پر سے نظریں ہٹاتے ہوئے میوزک آن کیا جس پر موتس بائی ریسنگ گلیشیئرز چل رہا تھا، اور اس کی ہر لائن شہید کی حالت کی ترجمانی کر رہی تھی۔ I knew you were danger. I knew you were harm. But I kept on coming, like a moth to a flame. I'm your stranger on neon roads. So come on over, my glowing rose. I need your danger. I need your harm to put me closer. باقی راستہ خاموشی سے گزرا۔ گھر کے باہر گاڑی روکتے ہوئے شہید نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، I will miss you. روحا کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں کانپ گیا۔ شہید اس کا ہاتھ چھوڑ کر گاڑی سے اترا جہاں بسما اور اس کے ہسبینڈ پہلے سے ہی ان کے منتظر تھے۔ شہید سب سے مل کر روحا کا روپ آنکھوں میں بسا کر واپس چلا گیا۔ ختم شد۔ So my dear listeners, that was the end of a short but complete novel, محبت کے رنگ by انا الیاس. I hope you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔